बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़हीम अब्बास और मैं आपको न्यूज़ कैफ़े में खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज मैं उन नाज़रीन के लिए जो इंतज़ार कर रहे हैं कि मतलब मामूल की तरह हर जुमेरात की तरह हमारे साथ जो है बशीर फ़ारूकी साहब स्टूडियो में जो मौजूद होते हैं, आज अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ बशीर फ़ारूकी साहब स्टूडियो में नहीं हैं। उन्हें ट्रैवलिंग की वजह से मतलब आज का शो जो है वो कैंसिल करना पड़ा, कहीं कराची में नहीं है वो। एनीवे, तो आज हमने सोचा कि क्यों ना ज़रा मुल्की जो सूरत हाल है, जो आजकल के जो मामलात हैं, इन पे बात करते हैं। उससे पहले हम ज़रा अगस्त के हवाले से भी बात करते हैं। एक तो मौसम बहुत ही अच्छा है आजकल पाकिस्तान भर में, ख़ास तौर पे कराची में जो मौसम है अगस्त का, ये तो हमेशा से ही बहुत अच्छा होता है, मगर इस दफ़ा तो मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। यहाँ पे हल्की हल्की फवार पड़ रही है, बादल हैं और गर्मी का वो जो ज़ोर हमेशा कराची में रहता है दिन में, वो टूटा हुआ है। शामें तो हसीन थी ही, आजकल जो दिन हैं वो भी बड़े हसीन चल रहे हैं कराची के। तो हम देख रहे हैं कि जितने भी पिकनिक के स्पॉट्स हैं, पार्क्स हैं, म्यूज़ियम वगैरह हैं, या स्पेशली जो साहिल समंदर पे हम रश आजकल जो है ना वो ज़्यादा देख रहे हैं। लोगों की बड़ी तादाद जो है वो जिनको भी वक्त मिल रहा है, कुछ थोड़ा सा वक्त है, कोई दोस्त अहबाब, कोई रिश्तेदार या किसी की कोई छुट्टी है, तो वो फ़ौरन जो है वहाँ पे पहुँच जाते हैं। और ख़ैर साहिल समंदर ये भी है ना कि वो सबसे आसान और कम ख़र्च में आपकी तफरीह हो जाती है, क्योंकि आपने घर से खाना वाना पकाना है, वहाँ पे चटाई बिछानी है और जो कुदरत के हसीन मनाजिर हैं आपने वो देखने। तो इस चीज़ को ऐसे मिस भी करते हैं जितने भी लोग कराची से बाहर से आते हैं, वो स्पेशली वो कराची आते हैं तो वो सीधा साहिल समंदर ज़रूर जाते हैं। हम भी जब फर्स्ट टाइम यहाँ पे आए थे तो हमने कहा भाई 3 दिन हो गए हम यहाँ पे इस शहर में, मुझे लग नहीं रहा कि कराची में जब तक मैं समंदर पे नहीं जाऊँगा मुझे ऐसा महसूस नहीं होगा कि मैं कराची आ गया हूँ। तो साहिल समंदर की अपनी एक खूबसूरती है, और स्पेशली इस वक्त अगर हम देखा जाए तो मतलब जो क्लिफ्टन कैंटोनमेंट है, उनकी जानिब से काफ़ी ज़्यादा सफाई के भी जो काम है वो देखने को नज़र आ रहे हैं। साहिल समंदर पे हमने ये देखा है, सी व्यू पे वहाँ पे पार्क्स वगैरह भी बन रहे हैं। हालांकि समंदर के किनारे रेत वाली मिट्टी पे जगह को सब्ज़ रखना एक ख़ासा मुश्किल काम होता है। उसके ऊपर जो है वो ये इदारे काम कर रहे हैं, जो बहुत अच्छी बात है, अप्रिशिएट करते हैं उन्हें। और लोगों को भी, कि लोगों ने भी आहिस्ता आहिस्ता ज़िम्मेदारी लेना शुरू की है, और अब थोड़ा सा कचरे के जो बड़े बड़े डिब्बे हैं, कचरा उन्हीं में नज़र आ रहा है। अभी भी कुछ जगहों पे है हमें ज़रूरत, मगर हम अच्छा सोचते हैं आइंदा आने वाले दिनों में शायद ये भी बेहतर हो जाएगा। खैर, हम बात कर रहे थे, बात कहीं की कहीं निकल गई। अगस्त का महीना है और अगस्त के साथ ऐसा कोई पाकिस्तानी नहीं है जिसकी कोई यादें ना जुड़ी हों। अगस्त के साथ जो है वो हमारे बचपन की यादें, बैज, झंडियाँ, और बड़ी तैयारी के साथ एक झंडा लेके आना, घर पे लगाना, और सारे पड़ोसियों से और दोस्तों में एक मुकाबले का होना कि हम सबसे बड़ा झंडा जो है ना वो अपने घर पे लगाएंगे। और 14 अगस्त को सब्ज़ कपड़े पहनना, ये सारा इस महीने के साथ मतलब एक यादों का एक पूरा बाज़ार है। तो खैर, इस हवाले से जो जितने भी हम देखते हैं कि जो बच्चे हैं आज के दौर के, वो भी पूरी तैयारी कर रहे हैं। कोई दौर नहीं बदला है, आज भी उसी तरह लोग जो हैं, वो बच्चे जो हैं वो बैजेस ले रहे हैं, वो झंडे छोटे छोटे उन्होंने कैरी किए हुए। पहले ख़ुद बनाने पड़ते थे लई के साथ, आज वो बने बनाए मिल जाते हैं। तो सब कुछ वैसे का वैसा ही है, आज भी उतना ही हम लोग प्यार करते हैं। मगर इस वक्त कौम के ऊपर थोड़ा सा वक्त सख्त आया हुआ है, थोड़ा सा मुश्किल वक्त है, और हम एक ज़िंदा दिल कौम है। हम जानते हैं कि इंशाअल्लाह ये वक्त भी हम गुजार देंगे और अच्छा वक्त ज़रूर आएगा। आज मुल्क की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं कि इंतखाबात के हवाले से अलग अलग किस्म की बातें जो हैं वो हम लोग कर रहे हैं आजकल, और सुन भी रहे हैं। निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से भी, इकॉनमी के हवाले से भी, या मुल्की हालात जो हैं इनके हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर हर कोई अपना अपना तजिया पेश कर रहा है। हमारे साथ एक एक्सपर्ट भी मौजूद हैं, सोशल वर्कर हैं, और आप बेसिकली एक वकील भी हैं, माहिर क़ानून है। तो राना आसिफ हबीब साहब, आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम राना साहब, कैसे हैं आप?
جی وعلیکم السلام. رانا صاحب طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ جی اللہ کا شکر ہے. رانا صاحب کل جو ہیں وہ اسمبلیاں جو ہیں وہ تحلیل ہو گئی ہیں، تو کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ نگران وزیر اعظم کی ایک پوری ڈیبیٹ چل رہی ہے اور ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے پیشین گوئی کر رہا ہے. جی بالکل. ابھی تو آپ دیکھیں کہ ایک ٹرانزٹ فیز جو ہے وہ الیکشن سے پہلے جو ہوتا ہے وہ آنے والا ہے، اور لیکن بڑی ایک اس میں دلچسپ صورتحال ہے کہ وہ سیاستدان جو 75 سال سے کہتے ہیں ہمیں بیوروکریسی کام نہیں کرنے دیتی، وہ بیوروکریٹس کے نام ہی سجیسٹ کر رہے ہیں، اور وہ بار بار کہتے ہیں کہ ٹیکنوکریٹ کیا کر لیں گے، ہم تو منتخب نمائندے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا جو ہی کوئی نگراں سیٹ اپ یا کوئی اس طرح کی بات آتی ہے تو وہ انہیں ٹیکنوکریٹ کا نام ہی سجیسٹ کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ سیاستدانوں کو شاید اپنے اوپر بھروسے کی کا فقدان ہے، ورنہ تو دیگر ممالک میں جب نگراں سیٹ اپ آتا ہے تو کوئی نہ کوئی کریڈیبل سیاستدان ہی جو ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں آتا ہے اور الیکشن کے کام کو جو ہے وہ سر انجام دیتا ہے. اچھا رانا صاحب، ویسے کیا یہ جو نگران سیٹ اپ جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اس میں بھی کچھ فیصلے اور بہتریاں وہ مطلب ہوا کرتی ہیں؟ کچھ توقع رکھی جا سکتی ہے یہاں بھی، یا یہ صرف ایک جو پراپر ایک گورنمنٹ ہے اس کے آنے کے انتظار میں ایک گزارا ہی چل رہا ہوتا ہے؟ دیکھیں نگران سیٹ اپ کا تو بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ صاف شفاف انتخابات کا انعقاد کرنا. جی جی جی. اب یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ صورتحال صورتحال ہے کہ پہلے حلقہ بندیاں کرے گا. اگر دسمبر تک حلقہ بندیاں ہوتی ہیں تو پھر الیکشن تو فروری مارچ تک کی لوگوں کو سوچنے چاہیے نا. اور پھر یہ کیا وجہ تھی، کیوں سستی کی گئی؟ حلقہ بندیاں موجودہ حکومت کے جو 16 ماہ کے دوران کیوں نہیں کی گئی، اور اس کا بوجھ جو ہے نگراں سیٹ اپ کے اوپر ڈال دیا گیا. تو اس کے بعد جو عالمی معاہدات اور عالمی چیزوں کا اختیار ان کو دے دیا گیا ترمیمی ایکٹ کے ذریعے، تو یہ بھی ایک میرے خیال پہلی بار ہی ہوگا کہ کسی نگراں حکومت کو انٹرنیشنل ریلیشن اور انٹرنیشنل ڈیسیژن میکنگ کا فیصلہ بھی کوئی جانے والی حکومت دے کے جائے. تو پاکستان ابھی تو غیر معمولی صورتحال کے اندر ہے جس میں معاشی دباؤ جو ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، اور اگر نگراں حکومت کی بجلی کی قیمتیں اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھاتی ہے تو لوگوں کے اوپر جو مہنگائی کا بوجھ ہے وہ اور زیادہ ہے. اچھا رانا صاحب، قانونی طور پہ کتنے عرصے تک نگران حکومت اقتدار میں رہ سکتی ہے؟ دیکھیں قانون کے تحت تو جو آرٹیکل ان کا کہتا ہے FT8A تو 1 جو ہے وہ تو کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر جب آپ نے ایک اسمبلی کی مدت ہونے سے پہلے ہی اسمبلی کو ڈیزالو کر دیا تو پھر آپ نے 90 دن کے اندر انتخابات کو کرانا ہے. مگر اب میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ ہیلے بہانے تلاش کیے جا رہے ہیں کہ انتخابات کو آگے لے کے جانے کے لیے. تو یہ پاکستان کی سیاسی استحکام کے لیے بھی، معاشی استحکام کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا اگر الیکشن کو زیادہ آگے لے کے جاتے. اچھا، تو یہ تو ویسے قانونی طور پہ ٹھیک بات نہیں ہے، ایسا ہی ہے نا؟ جی بالکل. ابھی پہلے بھی آپ دیکھیں نا، جب 90 دن کے اندر پنجاب کے انتخابات کرانے تھے KPK کے، تو یہ موجودہ 16 ماہ کی حکومت وہ انتخابات بھی نہیں کرا پائی. تو اس کا مطلب ہے کہ اب جو نگراں سیٹ اپ ہے اس کے اوپر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ آئینی مدت کے دوران جو ہے انتخابات کرائیں اور تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق رائے حاصل کریں، تاکہ کسی کو الیکشن سے پہلے جو ہے پری پول ریگنگ جو ہے اس کا کوئی الزام نہ لگے، اور شفاف اور صاف انتخابات جس تمام سیاسی جماعتیں جو اسمبلی کے اندر ہیں اسمبلی سے باہر ہیں ان کے لیے قابل قبول ہونا چاہیے، پھر ہی پاکستان آگے بڑھ سکتے ہیں. اچھا، مگر رانا صاحب صاف اور شفاف انتخابات یہ تو پتہ نہیں ایک وہ حقیقت ہے جو ہمیں کبھی پاکستان میں اس طرح نظر نہیں آئی اگر ان سیاسی جماعتوں کو دیکھیں، کیونکہ جب بھی انتخابات ہوئے ہیں ہارنے والی جماعت نے یہی کہا ہے کہ ہم تو جیت رہے تھے، ہمیں تو انہوں نے دھاندلی کے ذریعے ہرا دیا. تو یہ دھاندلی والا تو الزام میں نے تو اپنی ہوش جب سے میں نے سنبھالی ہے میں نے سنا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، ہمارے بڑوں نے بھی اسی طرح ہی سنا ہوگا. تو شفاف جو الیکشنز کا انتخابات کا تصور ہے وہ پاکستان میں کیا واقعی ہے؟
देखिए अभी तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देनी होगी और तमाम सियासी जमातों को बिठाना पड़ेगा, वरना फिर ये होगा कि एक सियासी जमात को बोलेगी कि मुझे विक्टिमाइज किया जा रहा है और दूसरे को सपोर्ट किया जा रहा है, तो ये तासुर बड़ा दुनिया में गलत जाता है, ये नहीं जाना चाहिए। तमाम सियासी जमातों को जो हो चुका वो हो चुका, माजी के मज़ार पे फूल चढ़ाने से बेहतर है कि आगे की तरफ सोचें। अब जो मौजूदा क़यादत है उसमें तमाम सियासी क़यादत को बिठा के और उनके ग्रीवेंसेस जो हैं दूर करने चाहिए, ताकि अब आगे इलेक्शन की तरफ जाने का वक्त आ गया और वो जब तक तमाम सियासी जमातों को एतमाद में नहीं लिया जाएगा उस वक्त तक इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी जो है और उसकी जो वैलिडिटी है उसके ऊपर सवाल उठाए जाएंगे। और बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा राणा साहब, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है। हाँ, मैं चाहता हूँ कि अभी हम जरा गैर मुल्की पाकिस्तानियों के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि गैर मुल्की पाकिस्तानी जो हैं वो बड़े फ़िक्रमंद रहते हैं पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान में हुकूमत और इसकी तरक्की के बारे में उनको बड़ी फ़िक्र रहती है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है और इस इंतखाबात में वो मतलब उनके क्या तासुरात हैं, इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। बिल्कुल जी, ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो पाकिस्तान का असासा हैं और उनके भेजे के रेमिटेंस से पाकिस्तान जो है वो न सिर्फ उसके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में इजाफा होता है बल्कि ऑक्सीजन की तरह है, वो मुश्किल वक्त में हमेशा काम आते हैं। अब उनको वोटिंग राइट्स के ऊपर बड़ी डिबेट भी हुई, मगर मौजूदा इलेक्शन के हद तक अभी तक वो तरीकाकार और वो चीज़ें वजह नहीं की गई कि ओवरसीज पाकिस्तानी किस तरह जो है आज़ादी इज़हार राय के अंदर इलेक्शन में शामिल हो सकते हैं। पहली बात है, पाकिस्तान हुकूमत की पॉलिसीज उनके ऊपर बिल वास्ता या बिला वास्ता असरअंदाज जरूर होती हैं, तो वो इस वजह से पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी गवर्नेंस के निज़ाम के ऊपर उनकी बड़ी गहरी नज़र होती है। और वो आप अगर देखिए तो तमाम ही सियासी जमातों को माली इआनत जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानी कर रहे होते हैं और एक्चुअल जो सियासी जमातों की फंडिंग की सोर्स है वो ओवरसीज पाकिस्तानी है। अच्छा, और इसी वजह से उनका स्टेक भी बहुत बनता है, तो कोई ना कोई ऐसा निजाम वजह करना चाहिए कि वो लोग इलेक्शन में भरपूर शिरकत कर सकते। तो वोट का राइट उनके पास होना चाहिए, वैसे आपकी राय है क्या है? मैं कहता हूँ वोट का राइट भी होना चाहिए, वो इलेक्शन में खड़े भी हो सकते हैं, वो आके इलेक्शन में पार्टिसिपेट भी करना चाहिए उनको, ताकि वो पाकिस्तान के लिए जो विजन रखते हैं उस विजन को एक इलेक्टेड प्रोसेस के जरिए अमली जामा पहना सकते हैं। या फिर ओवरसीज पाकिस्तानियों को रिजर्व सीट सेनेट के अंदर और आप इसके अंदर कौमी असेंबली के अंदर रिजर्व कर दें, इस तरह खवातीन की रिजर्व सीट है, इसी तरह ओवरसीज पाकिस्तानियों की भी रिजर्व सीट होनी चाहिए ताकि वो अपना जो है पार्टिसिपेशन असेंबली के अंदर बराह रास्त कर सके। बिल्कुल सही। तो राणा साहब, उनको क्यों ये हक नहीं दिया जा रहा? क्या कोई खतरा है उनसे, मतलब कोई खौफ है कि किसी एक खास जगह पे वोट कर देंगे सारे, या मतलब क्या है वैसी बात? मेरे को खतरा तो कोई नहीं है, लेकिन लोगों को ज़हन अपने खुले करने पड़ेंगे। अभी हम मेंटली एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे उनको कि वो आके पार्टिसिपेट करें और ये तमाम चीजें करें। हमें उनके पैसे तो अच्छे लगते हैं, उनके डॉलर, यूरो जी और पौंड तो अच्छे लगते हैं, रियाल अच्छे लगते हैं, दिनार अच्छे लगते हैं, दरम अच्छे लगते हैं, लेकिन हम उनको इक़्तिदार के अंदर शामिल नहीं करना चाहते। ठीक है। अच्छा, और जो हमारे पाकिस्तानी बहन भाई हैं, बाकी जो हम लोगों के मुल्क के मुस्तक़बिल का फ़ैसला होना है और इंतखाबात हो रहे हैं, बहुत ही एक अहम काम होने वाला है मुल्की सियासत में। इस पे हमारा रोल क्या होना चाहिए और माजी में क्या रहा है, इस दफ़ा आपको क्या नज़र आ रहा है, इस पे अपना तज्ज़िया पेश कीजिए। मतलब लोगों को चाहिए कि उन लोगों को मुंतखब करें जो जिनका मंशूर, जिनका तर्ज अमल साबका जो है वो पाकिस्तानी अवाम के लिए फलाह बहबूद के लिए है, पाकिस्तानी अवाम को तहफ़्फ़ुज़ के लिए है और पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए मुस्बत रहा है। उन लोगों से जो है अपना वोट ही आपका बेहतरीन कहते हैं ना इंतकाम होता है कि आपको 5 साल के बाद मौका मिलता है कि आप अपने मुंतखब नुमाइंदे जो है सेलेक्ट करके उनको असेंबलियों में भेजें ताकि वो आपकी उमंगों के तर्जुमान हो। अगर इस वक्त आपने कोई कोताही कर दी, कोई आपने लिसानी या कोई आपने असलियत की बिना पर या कोई आपने रिश्तेदारी की बिना पर या बरादरी की बिना पर अगर वोट डाल दिए तो फिर 5 साल आपको भुगतना पड़ेगा और फिर वो 5 साल का जो अर्सा है
وہ آپ کے ووٹ ہی کا ترجمانی کرتا رہے گا. تو یہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اب لوگ اپنا سوشل میڈیا پہ اویئرنیس ہے لوگوں کو, لوگ اپنی آزادانہ حق رائے دہی کو استعمال کریں اور اپنے جو سیاسی عمل میں بھرپور شرکت کریں. ووٹر ٹرن آؤٹ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے, نہ کہ گھر میں بیٹھ کے ٹی وی پہ یا سوشل میڈیا پہ کی بورڈ ایکٹیوسٹ بنے, بلکہ باہر نکل کے الیکشن کے عمل میں براہ راست شامل ہوں اور اپنے اپنے جو پرانے جن لوگوں کی حکومتیں رہی ہیں ان کا انتخاب اپنے ووٹ کے ذریعے کریں اور ان لوگوں کو سلیکٹ کریں جن کے منشور جو ہیں آپ کی امنگوں کے ترجمان ہیں. مگر ریاض صاحب آنیسٹلی بتائیے گا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام یہ سمجھتی ہے اور مطلب اتنا انہیں اعتماد ہے, یقین ہے کہ ان کے پاس طاقت ہے اور وہ حکومت لے کے آ سکتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی عوام کے پاس طاقت ہے اور انہیں ایسا یقین بھی ہے اس بات کا؟ مجھے تو عوام مایوس سے لگ رہے ہیں, میں آپ کو آنیسٹلی بتا رہا ہوں. جتنے نوجوان ہیں وہ ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہیں اور یہاں کسی سے ووٹ کی بات کریں تو کچھ جو ان کے پریویس ایکسپیرینسز ہیں وہ بھی اتنے اچھے نہیں رہے, ان کا وہ کانفیڈنس ہی نہیں ہے کہ شاید کہ ہم واقعی کسی کو اقتدار میں لے کے آ سکتے ہیں یا کچھ کر سکتے ہیں. لیکن جب بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلیں گے تو اپنے ووٹ کا چوکیداری بھی خود ہی کریں گے. پولنگ ایجنٹ کا پروسیس موجود ہے. اس کے علاوہ پولنگ ایجنٹ کے علاوہ بہت سارے سسٹم امپروو کیے گئے ہیں کہ اب اس پر ہی ایک ٹائم رکھ دیا گیا ہے کہ 2 بجے کے بعد کوئی ریزلٹ جو ہے قابل قبول نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تو کچھ انٹرنل کنٹرول امپروو کیے ہیں. کچھ عوام کا کام ہے, جس طرح وہ آپ نے دیکھے اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں کہ گھر میں کسی ایسے شخص کو نہیں آنے دیتے کہ جو شخص ڈیلیکوینسی کرے گا, اسی طرح اپنے ووٹ کے اندر بھی کسی کو دخل اندازی سے سوائے عوام کے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. جب عوام بڑی تعداد میں الیکشن میں نکلیں گے اور ذات برادری سے بالاتر ہو کے پاکستانیت کے لیے سامنے آئیں گے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ حقیقی نمائندے آ سکتے ہیں اور عوامی احتساب کے آگے دنیا کی کوئی پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہے وہ چل نہیں سکتی. بالکل صحیح. ہاں, اسٹیبلشمنٹ کا رول ہمیشہ دنیا میں رہا ہے, پوری ورلڈ میں ہوتا ہے, لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کا رول تبھی کم کیا جا سکتا ہے جب عوام کی کثیر تعداد جو ہے وہ الیکشن کے اپنے ووٹ کی چوکیداری بھی کرے, پہرہ بھی کرے اور آخری ریزلٹ فارم 47 آنے تک وہاں پہ موجود رہے. تو پھر جو ہے اگر کوئی وائلیشن ہوتی ہے اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالیں, یورپین کمیشن سے لے کے ادارے ہیں ان کو آپ اس کی وائلیشن رپورٹ کریں اور الیکشن ٹریبونل تک اس چیزوں کو لے کے جائیں, ادھورا نہ چھوڑ دیں. صحیح. پھر میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے کچھ بہتری آئے, کیونکہ ایک رات میں ایک الیکشن سے تو بہتری نہیں آ سکتی. اگر یہ سیاسی عمل اب موجودہ 3 حکومتیں اپنی جو ہے وہ سیاسی عمل مکمل کر چکی ہیں, تو اسی طرح یہ پروسیس جاری رہے گا تو خود ہی چیزوں میں بہتری آئے. اچھا کران صاحب, دیکھیں دنیا بھر میں جو کامیاب انتخابات کا نظام ہے وہ ہے یہ الیکٹرک ووٹنگ مشین والا. تو ہمارے ہاں آپ کو لگتا ہے کہ یہ والا نظام آ جانا چاہیے تھا ابھی تک, یا ابھی مستقبل قریب میں آپ اس کو دیکھ رہے ہیں؟ ای وی ایم ایک اچھی چیز ہے اور ای وی ایم لانے کے لیے آپ کو اپنے ٹیکنالوجیکل اور کنیکٹیوٹی کو امپروو کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اب پاکستان میں تو آج بھی جو پاکستان کی بڑی موٹر ویز ہے وہاں بھی کنیکٹیوٹی نہیں ہے. تو اگر آپ آئی ٹی میں اتنا آگے نکل جاتے ہیں اور اپنی کنیکٹیوٹی امپروو کر لیتے ہیں تو پھر ای وی ایم میں کوئی برائی نہیں ہے, لیکن اس سے پہلے بہت سارے اس کے پروٹوکولز ہیں جو ہونے چاہیے. تو آپ نے دیکھا یہاں تو جو 5G ہے وہ 4G لگتا ہے, 4G 3G لگتا ہے, تو وہ چیزیں امپروو کرنی پڑیں گی تاکہ یہ نہ ہو کہ کوئی ای وی ایم کا استعمال تو کر لیں لیکن جب ٹیکنالوجی کا اتنا بڑا, آپ نے دیکھا واٹس ایپ کے اوپر پچھلے الیکشن میں پورا RTS سسٹم ہی بیٹھ گیا تھا. تو یہ بیڈ ایکسپیرینس ہے جن کی وجہ سے ای وی ایم کی طرف نہیں جایا جا رہا, لیکن یہ کہ امپروومنٹ لا کے اگلے 5 سال موجود ہیں. آپ ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ کے لیے, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے لیے الیکشن کمیشن کی فنڈنگ کریں تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. میں سمجھتا ہوں. ران صاحب ایک آخری سوال چھوٹا سا, مجھے یہ بتائیں کہ ان انتخابات میں میڈیا کا کیا کردار ہونا چاہیے آپ کی نظر میں؟ میڈیا کا بہت بڑا وائبرنٹ کردار ہے کہ میڈیا واچ ڈاگ کا کردار ادا کرے اور کسی ایک سیاسی جماعت کا ترجمان نہ بنے, بلکہ تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع دے, یکساں اسپیس دے ان کو, تاکہ وہ اپنا جو ہے منشور عوام الناس کے سامنے رکھ سکیں. اور میڈیا کو چاہیے کہ پارٹی نہ بنے, کیونکہ دنیا میں غیر جانبدار میڈیا ہی جو ہے وہ پذیرائی پاتا ہے. اگر میڈیا سیاسی جماعتوں کے ترجمان بن جائے گا تو وہی حال ہوگا جو پچھلے 5 سال حکومت کا ہوا کہ 2 چینل ایک طرف 2 چینل ایک طرف,
اور ایک تصادم کی صورتحال رہی. اس تصادم کی وجہ سے حکمراں اتحاد جو ہے وہ اپوزیشن سے ملنے کے لیے تیار نہیں تھا, اپوزیشن حکمراں اتحاد سے ملنے کے تیار نہیں تھی. وہ ساری نفرت کا جو فینومینا ہے وہ 2 چینل اور 2 چینل 4 چینل پہ چل رہا تھا, باقی دنیا تماشا دیکھ. بالکل صحیح. ریحان صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے وقت دیا. اور دوستو جو آپ کی رائے ہے آج کے پروگرام اور ان موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے ہمارے فیس بک پیج پہ ضرور دیجیے گا. فہیم عباس کو نیوز کیفے کی ٹیم کو دیں اجازت. آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.